سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین کرام، حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سیدنا حریص صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، خیر خواہی فرمانے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر. حضرت سعد بن ابن حنظلہ اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں
کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اونٹ کے قریب سے گزرے تو دیکھا بھوک و پیاس کی شدت اور سواری اور بار برداری کی زیادتی سے اس کی پیٹھ پیٹ سے لگ گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان بے زبان چوپایوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور ان پر ایسی حالت میں سواری کرو جب کہ وہ قوی اور سواری کے قابل ہوں، اور ان کو اس اچھی حالت میں چھوڑ دو کہ وہ تھکے ہوئے نہ ہوں۔ ناظرین کرام، آج کا ہمارا موضوع اچھوتا بھی ہے اور حکمتوں سے بھرپور بھی ہے اور بالکل ایک نیا ہے، اور یقیناً ہمارے سامعین اور ناظرین کے لیے اس میں بڑی حکمتیں اور بڑے اسباق ہوں گے آج جو ہم ڈسکس کریں گے۔ ہمارا آج کا موضوع ہے حشرات الارض کی تخلیق کی حکمتیں کیا کیا ہیں۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن حکیم میں بے شمار جو ہیں وہ چیزوں کا ایسی ذکر کیا ہے اور بڑی چھوٹی چھوٹی مثالیں دے کے زندگی کے بڑے بڑے حقائق جو ہیں ان کا پردہ جو ہے وہ فاش کیا ہے۔ قرآن حکیم میں 35 جانوروں اور حشرات الارض جو ہے ان کا ذکر ہے۔ مثلا قرآن حکیم کی بعض صورتیں ہیں وہ جانوروں کے حشرات الارض کے نام پہ ہے، سورہ بقرہ ہے، سورہ حج الحج ہے، سورہ نحل ہے، عنکبوت ہے، آراف ہے، نمل ہے، قاریہ ہے، آراف ہے، پھر آراف۔ تو یہ ساری صورتیں جو ہیں ان میں مختلف مچھر کا ذکر ہے، مکھی کا ذکر ہے، شہد کی مکھی کا ذکر ہے، مکڑی کا ذکر ہے، ٹڈی کا ذکر ہے، چونٹی کا ذکر ہے، تتلی کا ذکر ہے، جوں کا ذکر ہے، اژدہا کا ذکر ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے اگر جانوروں میں آ جائیں تو پھر گھوڑے کا ذکر ہے، ہاتھی کا ذکر ہے، اسی طرح دیگر جو جانور ہیں ان کے بھی جو ذکر ہمیں قرآن حکیم میں ملتا ہے۔ 200 قرآن حکیم کی آیات مقدسہ ایسی ہیں جن میں مختلف حشرات الارض اور جانوروں کا ذکر ہے، اور میں تو جب یہ پڑھتا ہوں تو مجھے خیال آتا ہے ناظرین کرام کہ رب چاہے تو وہ ایک مچھر سے جو ہے وہ ڈرون کا کام لے لیتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ نمرود کے معاملے میں یہ ہوا، اور ابابیل جو ہیں ان سے وہ جو کنکریاں ان سے میزائل کا کام لے لیا جاتا ہے، اور پھر اسی قوم عاد اور سمود میں وہ جو چیخ کی آواز آئی تھی تو مجھے لگتا ہے کہ ایٹم بم جو ہے جب وہ بھی پھٹتا ہے تو اس میں ایک اتنی زوردار آواز بھی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو ہوتے ہیں اس میں کیمیکلز وہ بکھرتے ہیں، تو اتنی زیادہ آواز ہوتی ہے جس سے موت واقع ہو جاتی ہے جانداروں کی۔ اسی طرح ہم دیکھیں قوم لوط پر جو پتھر آئے تھے وہ بھی ایک بم کی شکل ہمیں نظر آتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اگر ان پہ ہم بہت غور کریں تو بے شمار چیزیں جو ہیں ہمیں سمجھ میں آتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ انسانوں کو بہت چھوٹی چھوٹی مکھی، مچھر کی، شہد کی مکھی کی۔ اور ابھی میں اپنے اسکالر حضرات سے بات کر رہا تھا جن کا یہ سبجیکٹ ہے، ڈاکٹر جاوید قاضی سے، تو شہد کی مکھی جو ہے یہ ایک کئی والیوم اس پہ لکھے جا سکتے ہیں، شہد کی مکھی کس طرح کام کرتی ہے، اس کا گھر کس طرح کا ہوتا ہے۔ اور پھر مجھے وہ یاد آتا ہے، ہمارے دوست ہیں بہت عزیز ڈاکٹر غلام قادر فیاض، سرجن ہیں، تو ان کا معمول یہ ہے کہ جب وہ کسی کا آپریشن کرتے ہیں تو وہ اینٹی بایوٹک نہیں دیتے بلکہ صرف شہد خالص انہوں نے رکھا ہوتا ہے، وہ اپنے مریض کو دیتے ہیں، وہی لگاتے ہیں اور وہ زخم جو ہیں وہ بہت جلدی جو ہے وہ امپروو کر جاتے ہیں اور شفا ہو جاتی ہے۔ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ ایک انٹرنیشنل کانفرنس میں گئے تھے شہد کے موضوع پہ جو تھی، وہاں پہ اسکالرز نے بتایا کہ 800 ایسے کیمیکل شہد کے اندر موجود ہوتے ہیں جو انسان کی بیماریوں کے لیے جس میں شفا ہے، اور 14 صدیاں پہلے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما دیا تھا کہ شہد میں شفا ہے، قرآن حکیم میں آیا شہد میں شفا ہے۔ اور ناظرین کرام، اسی لیے ڈاکٹر گیری ملر جو ہے اس نے جو کتاب لکھی ہے امیزنگ قرآن، اس نے کہا حیران کن بات ہے کہ 14 صدیاں پہلے تو کوئی لیبارٹری نہیں تھی وہاں پہ، پتہ نہیں تھا کہ اس کے اندر کیا کیا فوائد ہیں۔ تو آج حشرات الارض کی تخلیق کی حکمتیں کیا کیا ہیں، ایک نبی جو تھے انہوں نے کہیں جو تھا چونٹیوں کو جلا دیا تھا، کسی چونٹی نے نقصان پہنچایا تو اللہ تعالیٰ نے اس پہ تنبیہ فرمائی اور منع فرما دیا کہ ان کو نہیں جلانا۔ اسی طرح 4 چیزیں جو ہیں رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں صحابہ سے فرمایا کہ ان کو آپ نے جلانا نہیں ہے یا ان کو نقصان نہیں پہنچانا۔ وہ میں ابھی پڑھ رہا تھا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ راوی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 4 جانوروں کو قتل کرنے سے منع فرمایا، چونٹی کو، شہد کی مکھی کو، ہدہد کو اور لٹورا کو۔ تو اس لیے آج ہم اس پہ جو ہماری گفتگو ہوگی،
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. میں ابتدا کر رہا ہوں پروفیسر بشارت سیدی ہزاروی سے. جی بشارت, قرآن و حدیث میں یہ جو حشرات الارض کا ذکر آیا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. قرآن مجید فرقان حمید میں جانوروں کا, پرندوں کا, حشرات الارض کا جو ذکر ہے, جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو تین بنیادی حکمتیں اس کی سامنے آتی ہیں. ویسے تو بے شمار ہیں لیکن جو بنیادی تین باتیں سامنے آتی ہیں, اللہ اور اللہ کے رسول کو پتہ ہے ساری حکمتوں کا احاطہ انسانی بس میں ہی نہیں. بالکل ایسے. اور اس میں پہلی بات جو ارشاد فرمائی گئی وہ سورہ نور کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت جس چیز کو چاہے اور اس نے زمین پر چلنے والے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا. فَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ, ان میں سے کچھ وہ ہیں جو پیٹ کے بل چلتے ہیں, رینگتے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْن, اور کچھ وہ ہیں جو دو ٹانگوں پر چلتے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى أَرْبَعَةٍ, اور کچھ وہ ہیں جو چار ٹانگوں پر چلتے ہیں. اللہ رب العزت, میں آپ کو بشارت بتا دوں اپنے ناظرین کے لیے, جی 1982 میں ناظرین کرام جس شخص کو نوبل پرائز ملا تھا تحقیق پہ, اس سے یہ کہا تھا کہ یہ جو حیات ہے یہ پانی سے پیدا کی گئی ہے. اور قرآن حکیم نے 14 صدیوں پہلے ہی بتا دیا تھا. بالکل. جو آیت ابھی بشارت نے پڑھی ہے. جی جی. اور اسی کے آخر میں فرمایا کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے, ہر چاہے پر. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے اظہار کے لیے اور اس کی صفت کمال کے اظہار کے لیے یہ حشرات الارض کی تخلیق. دوسری وجہ بیان کی گئی سورہ بنی اسرائیل کے اندر کہ کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ کی تسبیح اور اس کی حمد نہ کرتی ہو. تو جانوروں کے اور حشرات الارض کے حوالے سے یہ لکھا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے حواس کا الہام کیا ہے کہ ان کو بہت ساری چیزوں کی معرفت ہوتی ہے. تو امام راضی فرماتے ہیں کہ ان کو اللہ کی معرفت بھی ہے, یہ تسبیح بھی پڑھتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, ڈرتے ہیں اللہ سے. اور حضرت غزالی زمان رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کے تحت ہی لکھا ہے کہ کائنات کی ہر چیز اپنی شان کے مطابق اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. درخت قیام اور رسول اللہ سب پہ درود بھی پڑھتی ہے. جی بالکل. درخت قیام کی حالت میں ہے, آبشاریں حرکت کی حالت میں ہیں, پہاڑ سکون کی حالت میں ہے, اور فرمایا کہ حشرات الارض سجدے کی حالت میں اللہ کی تسبیح بیان کریں. تیسری بات جو قرآن سے ان کی حکمت سمجھ آتی ہے وہ سورہ نحل کے اندر جہاں شہد کی مکھی کا ذکر کیا گیا, اس کے اس اوصاف کو اور خواص کو بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک اس شہد کی مکھی کے اندر غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں. اور یہ اس بات کی طرف تنبیہ تھی کہ اگر ایک چھوٹا سا جو جانور ہے جو اللہ نے پیدا کیا شہد کی مکھی, وہ مختلف اجزاء کو اکٹھا کرتی ہے, پھر وہ شہد کی صورت میں اگل دیتی ہے, تو اگر اللہ کی بنائی ہوئی وہ مکھی اس بات پر قادر ہے کہ وہ شہد کے اجزاء کو اکٹھا کر سکتی ہے, تو کیا اللہ اس بات پر قادر نہیں کہ وہ انسان کے مرنے کے بعد جو مختلف اجزاء ہیں ان کو اکٹھا کر کے حکم دے اور وہ دوبارہ زندہ ہو جائیں؟ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. جی سر. ایک تو قرآن حکیم کی غالباً یہ حدیث پاک ہے مجھے اس وقت ذہن میں, لکل دائن دوائن, ہر جو ہے بیماری اس کی دوا ہے. اس اعتبار سے اگر ہم سوچیں کہ جو حشرات الارض ہے ان میں نقصان دینے والے بھی ہیں, لیکن اب سنگچور سانپ بہت خطرناک ہے, جو لڑے تو انسان 2-3 منٹ سے زیادہ کہتے زندہ نہیں رہ سکتا, اسی کے زہر سے کینسر کا علاج بھی جو نکال لیا لوگوں نے وغیرہ وغیرہ, اس کی حکمتیں جی, کچھ نقصان دہ بھی جانور ہیں, حشرات الارض نقصان دہ بھی ہیں, فائدہ مند نہیں, اس کی حکمتیں ذرا سمجھائیں ہمیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے آپ نے پروگرام کے شروع میں فرمایا کہ حکمتوں کا احاطہ تو خالق کائناتی کر سکتے ہیں,
مجموعی طور پر جب ہم دیکھتے ہیں, ہم انگریزی میں اس کو بایوسفیئر کہتے ہیں, کہ زندگی کا جو ایک کرہ ہے اس زمین کے اوپر, جس میں ہوا کا کئی میل تو ہوا ہے, پھر زمین ہے, پھر نیچے پانی کئی میل نیچے گہرا سمندر میں ہے, اس میں جتنی بھی زندگی ہے یہ آپس میں مربوط ہے, اور ایک چیز دوسری چیز کو پرفیکٹ نظام ہے, ایک مکمل نظام ہے جس کے جز اس طرح آپس میں مربوط ہیں کہ ان کا کئی جگہوں پہ کردار ہے. اگر وہ ایک چیز نکل جائے تو سارا سسٹم ڈسٹرب ہو جاتا ہے, اور ہم تقریباً انسان بہت ساری انواع کو بڑی جلدی ختم کر کے اپنی اربنائزیشن کی وجہ سے اس طرف آ بھی چکا ہے. اچھا, تو اب یہ ہے کہ اس زمین پہ جتنے مادی خزانے ہیں جس کو ہم ایلیمنٹس کہتے ہیں, وہ فکس ہیں, وہ کہیں سے نہیں آتے. اچھا, کائنات کے دوسرے سے صرف سورج کی روشنی یا توانائی آتی ہے, باقی ہمارے جو سالمے ہیں, مالیکیولز ہیں, ان کی تعداد بھی فکس ہے. اچھا, اور وہ مستعار ہیں. ابھی میں نے کھانا کھایا ہے, اسی میں سے کاربن ڈائی آکسائڈ کا واپس جائے گا تو پودا لے گا, پودا اچھا پھر گرو ہوگا تو میں لوں گا. اچھا, یہ جو فوڈ چین ہے, فوڈ ویب ہے, یہ اس کے لیے ہمیں بعض کا نہیں پتا ہوتا کہ یہ چیز ہمارے لیے نقصان دہ ہے, لیکن ذرا ہم اگر اپنے وسعت کریں اپنے مشاہدے میں تو وہی چیز الٹیمیٹلی ہمیں بھی دے رہی ہوتی ہے. اچھا, اب کئی پرندے مچھروں کو خوراک کے طور پہ کھاتے ہیں, اور جو وہ پرندے جب اڑتے ہیں اور ان سے ہم جو فوائد اٹھاتے ہیں, وہ فائدہ ہمیں ہی ملتا ہے. تو ہم ایک جزوی حصے کو ہماری ونڈو بڑھ اڑانے سے کیا, ان کے اڑنے سے ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے فضا میں؟ اچھا, ان کے اڑنے سے زہر ہے کہ مثلا بعض بیج ایسے ہیں جب تک وہ پرندہ کھا کے اپنے نظام سے باہر نہیں نکالے گا, وہ دوبارہ گرو نہیں کرتے. اچھا, مثال کے طور پر. ٹھیک ٹھیک ہے. تو دوسرے جو یہ آرگنزم کو ہم بایو انڈیکیٹرز بھی کہتے ہیں, مثلا کسی علاقے میں اگر ہمیں تتلیاں نظر آئیں, شہد کی مکھیاں نظر آئیں, تو یہ صحت مند علاقہ ہے, وہاں پھول کھل رہے ہیں. اچھا, وہاں فضا اچھی ہے. ٹھیک ہے. اور اگر کسی جگہ پہ ہمیں مچھر یا مکھی نظر آتی ہے تو وہ تفن کی نشانی ہے, اور وہاں کے اب سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا پرابلم ہوگا. تو اس طریقے سے جو بھی چیزوں کی ری سائیکلنگ ہے, کہ میں نے ابھی عرض کیا شروع میں, تمہید یہ باندھی کہ یہ چیزیں فکس ہیں, یہی مستحر لیے جا رہے ہیں مالیکیولز, کبھی میرے جسم میں ہے, کبھی کس کے جسم میں ہے. اور یہ تو قرآن حکیم میں بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کہتے ہیں کہ یہ کفار کو بڑا عجیب لگتا ہے کہ ہم کیسے زندہ کریں گے, ہمارے پاس ایک کتاب ہے, وہ جانتی ہے کہ ماں تن کے سلار تو من ہوں, جب مرنے کے بعد زمین ان میں سے کون سے اسے الگ کرتی ہے, کام کرتی ہے, وہ بھی ہمارے علم میں ہے. تو یہ چیزیں انٹیگریٹڈ ہیں, اور ان جانوروں کا جن کو ہم بظاہر سمجھتے ہیں نقصان دہ ہیں, اب مثلا دیمک ہے, دیمک ہمارے گھروں کو نقصان پہنچاتی ہے, قرآن حکیم میں ذکر حضرت سلمان علیہ السلام کے عصا کو بھی پڑ گئی تھی. لیکن جب پرانی لکڑیاں اور یہ جو سیلولوز ہے, سب سے زیادہ چیز جو بنتی ہے یہ لکڑ بنتی ہے, سیلولوز جسے ہم کہتے ہیں, اس کی ری پروسیسنگ کے لیے بھی کوئی میکانزم ہونا چاہیے نا. اگر ساری جو خوراک ہے, سارے جو ذخائر ہیں سالموں کے, وہ لکڑ میں جمع ہو جائیں تو ہم کدھر جائیں گے, ہم کھائیں گے کہاں سے, زمین میں دوبارہ خوراک کہاں سے؟ تو یہ دیمک اس کو کھا کر ڈی گریڈ کرتی ہے, ان کے اجزاء کو مختصر کرتی ہے تاکہ دوبارہ ان کی ری سائیکلنگ ہو سکے. اچھا, اس کا نیچر میں رول تو یہ ہے, جنگلات میں اس کا یہ رول ہے. اچھا, کہ وہ درخت بڑھ رہے ہیں, پھل پھول دے رہے ہیں, اور پھر ان کے پرانے پتے, پرانی ٹہنیاں نیچے جا رہی ہیں, زمین میں دفن ہو رہی ہیں, ان کی ری سائیکلنگ, وہاں سے فوڈ آتی ہے سر. اچھا, یہ تو ہم نے جب اربنائزیشن کی, زمین کو زیادہ لوڈ کیا, تو ہمیں فرٹیلائزر کی ضرورت پڑی, اگر نیچر کا اپنا سسٹم ہے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر سب سے اہم ہے کہ یہ کاربن کے ساتھ نائٹروجن کی ضرورت ہے. یہ جو ڈاکٹر صاحب آپ نے یہ کالونیاں اور یہ جو بڑی بڑی کالونیاں رہائشی بنانی شروع کر دیں, تو نیچر کو یہ بھی ہم تباہ نہیں کر رہے؟ ظاہر ہے کہ جو بڑا چیختا ہوں میں, کہتا ہوں جو نیچرل ریسورسز ہیں, پہلے سر آدمی کی آبادی کم تھی, اور اس کے ارد گرد بچے جو اٹھتے تھے جگنی بھی دیکھتے تھے, اب آج کل بچہ تو جگنی دیکھنے سے محروم ہو گیا. ابھی میرے دیکھتے دیکھے کتنا حسن تھا اس میں, حسن تھا جگنوں میں, تتلیوں میں, کتنا حسن. ہم بچپن میں ان کے پیچھے بھاگتے تھے. بلکہ یہ ذہن میں آ رہا ہے کہ جو پہلے انبیاء تھے, اس وقت شاید انسان کی ذہنی ارتقا اتنی بلند نہیں تھی, معجزات وہ مانگتے تھے, دے بھی دیے جاتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد آپ قرآن حکیم پڑھیں تو قرآن حکیم کہتا ہے کہ یہ آیات ہیں, ان کو دیکھو, یہ نشانیاں ہیں, اللہ کی نشانیاں دیکھو, ان میں غور کرو تو تمہیں سب کچھ نظر آ جائے گا. صحیح. کیونکہ اب ذہن اس سطح پہ پہنچ گیا ہے, لیکن اس سطح پر پہنچنے کے بعد وہ پردے بھی تو ہٹائے جائیں نا. اب صبح سے شام تک انسان کو مصروف کر دیا گیا, اور جیسے آپ بڑی کوٹھیوں کا ذکر کر رہے ہیں, قدرتی ماحول سے دور کر دیا گیا ہے. میں تو کلاس میں کہتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں گرمی زیادہ ہے, میں کہ گرمی کا کیا مطلب ہے؟ گرمی تو توانائی ہے, یہ سورج کی حدت جو ہے یہ تو انرجی ہے اللہ کی طرف سے. اب ہم اپنی کم مائگی کی وجہ سے اس کو استعمال نہیں کر پا رہے. یعنی ایسا ملک جس میں انرجی برس رہی ہے, اس میں انرجی کا فقدان ہے. اتنی بجلی اللہ بھیج رہا ہے, اللہ بھیج رہا ہے, اس کو ہم نے تھوڑا سا چینلائز ہی کرنا ہے, تو کچھ نہیں کرنا. جی ٹھیک ہے جی. تو اب جو حشرات الارض ہیں جی, یہ ظاہر ہے کہ اس پورے سسٹم میں بڑے امپورٹنٹ ہیں,
اس پوری اچھا جو ایک ڈائیورسٹی کی ہم بات کرتے ہیں تنوع جسے کہتے ہیں کہ اگر ایک اینیمل جس کو اگلے کوئی اور اینیمل کھا رہا ہے وہ ایک ہی رہ گیا ہے اگر یہ ایک ختم ہوتا ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا. اچھا تو اس لیے فوڈ چین کے بجائے ایک فوڈ ویب کا تصور ہے کہ جب ڈائیورسٹی اور تنوع زیادہ ہو تو اس قدرتی ماحول کا حسن تا دیر قائم رہنے کی ضمانت ہے. ٹھیک. اور ہم نے اپنی یہ ہیبیٹاٹ جو ڈسٹرائے کر رہے ہیں مختلف جو نیچرل سسٹم میں ایک بیلنس تھا یہ جو ہم کھادے استعمال کر رہے ہیں اس سے وہ جو زمین میں کئی چیزیں تھیں وہ مر رہی ہیں. جہاں یقیناً مر رہی ہیں, ظاہر ہے کہ اس کی نیچرل چیزیں. اب کھادوں کا بھی یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ہم لوگ اب یہ چاہتے ہیں کہ ایک تھوڑے سے مختصر وقت میں اس فصل کی بڑھوتری تیزی سے ہو. ٹھیک ہے. ان نیچرل, ان نیچرل تو تھوڑا سا ان نیچرل ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ نیچرل چیزیں کام کر رہی ہیں ابھی, لیکن شاید ہماری جو صبر کا بھی بڑا وسیع معنی ہے, تھوڑا سا حوصلہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا دیکھ لیں. یا کسی دنیا ڈاکٹر صاحب واپس نہیں آ رہی وہ جو سبزیوں میں کیا کہتے ہیں اس کے لیے آرگینک, آرگینک میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آرگینک ریلیجن کی طرف بھی آ جاؤ. جی آرگینک فوڈ جو ہے یہ اب آپ ہمارے ملک میں شروع ہو جائے گا. مثلا کچھ عرصہ پہلے جو یوگرٹ تھا وہ جو پیکڈ یوگرٹ ملتا تھا ہمارے ملک میں اس میں جراثیم نہیں شامل ہوتے تھے. جو بازار سے ملتا ہے جو ہمارا دیسی اس میں جراثیم مفید جراثیم ہوتے ہیں وہ ٹھیک ہے وہ کل کر کے بیچتے تھے. اب پرو بایوٹکس یوگرٹ ہمارے ملک میں ملنا شروع ہو گیا جس میں مفید جراثیم خود ڈالے ہوتے ہیں تاکہ آپ کو بینیفٹ دیں. اصل میں تو یہ ایک ایسا توازن ہے کہ اگر ایک چیز کو ختم کر دیں دوسری حاوی ہو جاتی ہے. ہمیں بیماریاں بھی اس لیے آتی ہیں کہ بعض اوقات ہمارے اپنے جو مفید جراثیم ہیں وہ کم ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک. تو پھر جو وہ آتے ہیں ان کو موقع مل جاتا ہے. ٹھیک. ہاں جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف ارسلان, بتاؤ کہ یہ جتنے حشرات الارض ہیں یہ جتنے جانور ہیں, جانوروں بھی کئی اسپیسیز ختم ہو گئی ہیں. جی سر, ابھی جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کری تھی ان کا فیلڈ ہے, آج ہم حشرات الارض پہ بات کر رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ کائنات میں خدا کی حکمتیں دیکھنے کا اور نشانیاں دیکھنے کا ان سے زیادہ بہترین وجود نہیں ہے. اس وقت جتنے جاندار غیر صاحب ہمارے پاس موجود ہیں اس کا 53.1% صرف انسیکٹس ہیں جن کو آپ انٹمالوجی کہتے ہیں. اچھا. تو قرآن نے سورہ الانعام میں ان سارے جانوروں کو ایک امت سے تعبیر کی ہے. اچھا, اب یہ امت کیسی ہے کہ قرآن میں ہی ہمیں ایسے اور حدیث میں ہی ایسے ملتی ہیں کہ کچھ جانور اور کچھ حشرات الارض ایسے ہیں جن سے فائدے کا کام لیا گیا ہے, کچھ ایسے ہیں یعنی جس سے ایک مچھر ایک مکھی سے انسان کو تباہ کر دیا گیا. تو وہ جو سورہ مزمل میں فرمایا گیا کہ یہ رب کے لشکروں کو رب کی فوج کو اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, تو اس فوج کے اندر جس کا آپ نے ذکر کیا ہے وہ مچھر بھی ہے اور وہ مکھی بھی ہے. مچھر کا رب نے ذکر کیا ہے, بڑی دلچسپ بات ہے, سورہ بقرہ میں ذکر آیا کہ یہ کافر اس بات پر استہزاء کرتے ہیں کہ ہم مچھر کی مثال دیتے ہیں اور رب نہیں شرماتا مچھر کی مثال دینے پہ. تو صرف اس چیز پہ غیر صاحب لوگوں نے تحقیق کی ہے کہ جو مچھر ہے جو بظاہر چھوٹی سی چیز نظر آ رہی ہے اس میں خشکی کے سب سے بڑے جانور یعنی ہاتھی جیسی ساری خصوصیات موجود ہیں. اچھا. یعنی مچھر کے پاس ساری وہ چیزیں دی گئی ہیں جو ہاتھی کے پاس ہیں اور دو چیزیں اس کے پاس اضافی ہیں جو ہاتھی کے پاس نہیں ہیں, وہ سینگ ہیں اور پر ہیں. یعنی مچھر کی سونڈ اور ہاتھی کی سونڈ بعین ہی سٹرکچر میں ایک ہے, وہ اندر سے خالی ہوتی ہے. اور کہا جاتا ہے کہ حشرات الارض میں کسی اور جانور کسی اور حشرات کی سونڈ کے اندر اتنی پاور نہیں ہے کہ وہ جذب کر سکے خون کو جو تیزی کے ساتھ وہ اپنے اندر سک کرتی ہے. اور اس کا جو نظام انہضام ہے, نظام جذب ہے اور ہاضمہ جو ہے وہ کسی بھی دوسرے حشرات سے زیادہ ہے. حضرت علی علیہ السلام نے اپنے خطبے میں فرمایا ہے, مچھر کے بارے میں پورا خطبہ ہے, آپ نے فرمایا کہ تمام کائنات کے لوگ اگر مل جائیں تو وہ مچھر کو پیدا نہیں کر سکتے, مچھر کا ایک پر نہیں بنا سکتے. اس خطبے کے آپ نے آخر میں فرمایا ہے کہ یعنی تمام انسان بنانے پر تو قدرت ایک طرف رہی, تمام انسان مل کر اگر یہ جان لیں کہ مچھر کن اصولوں پر کام کر رہا ہے تو ان کی عقلیں دنگ رہ جائیں گی. تو یہ جو چھوٹی سی مخلوق ہے اس کے اندر جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی, جو تنوع ہے, جو پیچیدگی ہے, وہ دیکھتے ہیں تو ہم حیران ہوتے ہیں. قرآن میں جیسا کہ آپ نے فرمایا 35 جانوروں کا ذکر ہے جس میں سے 9 حشرات الارض ہیں, جس میں مکھی ہے, شہد کی مکھی ہے, چیونٹی ہے, تتلی ہے, اژدہا ہے, ٹڈی ہے, مکڑی ہے اور جوں ہے. ان ساروں کو دیکھیں, مطلب شہد کی مکھی جو ہے اس کے حوالے سے قرآن نے فرمایا ہے. اب ایک مولانا صاحب نے اس کی طرف بات کی کہ اس میں ایک آیت ہے کہ ہم نے اس کو حکم دیا وہ رب کے طے کردہ رستوں پہ چلتی ہے. یہ جو طے کردہ رستے کا لفظ ہے اس کی بہت تفسیر ہوئی ہے. یہ وہ غصب, وہ ترتیب ہے, وہ آرگنائزیشن ہے جو شہد کی مکھی ہمیں دکھاتی ہے. اور وہ تین سطح پر ہے, یعنی ایک مکھی خود, ایک اس سے بننے والا شہد اور ایک چھتہ. شہد کی مکھی پر تو بہت بات ہوتی ہے, مثلا آپ یہ دیکھیے
13,000 मकड़ी पे भी बात होनी चाहिए। हाँ, मकड़ी पर मतलब गारे सौर की मकड़ी जो है वो तो शहजादी कुर्बान हो जाए उस पर। बिल्कुल, जैसे गारे सौर का वो बनाया था जाल, वो तो मैं आज सुबह सोच रहा था कि उस पर कुर्बान, सुभान अल्लाह कैसी अल्लाह ने सादत उसको दी। गाज़ी साहब, मकड़ी के हवाले से हमारे एक दोस्त हैं, डॉक्टर साहब जानते हैं, उनकी तहकीक हैं डॉक्टर अदनान, तो उन्होंने बाकायदा मुझे बताया कि वो जो गारे सोर में रात की रात में जो जिस मकड़ी ने जाला बुना, आज ऐसी स्पीसीज मौजूद हैं जो रात की रात में, यानी उनमें तय हैं कि कुछ स्पीसीज रात को जाला बुनती हैं, कुछ दिन को बुनती हैं। अच्छा, और उसके जाला बुनने का तरीका कार का है। अभी जो जदीद रिसर्च हो रही है कि जो मकड़ी से हासिल होने वाला सिल्क है, एक सिल्क तो वो है जो हमें रेशम के कीड़े से हासिल होता है, मकड़ी से हासिल होने वाला सिल्क कैसा है, जो इस वक्त हमारे जितने फल हैं उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ा रहा है और अगला आने वाला अनाज जो है उसको प्रिजर्व करने की ताकत रखता है। तो मकड़ी किस तरह के यानी दूसरे कीड़ों को खाती है, क्या निज़ाम में वो तरतीब लाती है, ये सारी की सारी चीज़ें वो और बुनत तो उसकी जो है वो तो कमाल की है। आज भी उसको देखें कैसी उसकी बुनता है पैटर्न, और वो बुनत खुदा ने कुरान में जिक्र भी किया मकड़ी के जाले का, कमजोर तरीन नाजुक तरीन जाले का। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली व सय्यिदतिना फातिमा व सय्यिदतिना ज़ैनब व सय्यिदिना हसन व सय्यिदिना हुसैन व अला आलिही व सहबीही व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली व सय्यिदतिना फातिमा व सय्यिदतिना ज़ैनब व सय्यिदिना हसन व सय्यिदिना हुसैन व अला आलिही व सहबीही व बारिक व सल्लिम। चूंटी की ये कुव्वत और ताकत है तो अल्लाह के महबूब बंदों की, अल्लाह के अंबिया की और रहमतुल आलमीन की फिर जो है कुव्वत और ताकत, और इसमें पूरी कायनातें जितनी हैं उनके लिए रहमतुल आलमीन। गाइस साहब, आप देखें कि इसमें दो बातें, एक तो ये है कि 3 मील के फासले से सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस चींटी की बात को सुना, तो लाजिम है कि वो चींटी भी 3 मील के फासले से लश्कर को महसूस कर रही थी कि लश्कर आ रहा है। इससे बाद लिखा है मुफस्सिरीन ने भी, वो भी गुफ्तगू सुन रही है जदीद, बिल्कुल वो दौरे जदीद के जो कुछ लोगों ने लिखा कि रिडार सिस्टम का जो तस्वर है वो यहाँ से साबित होता है। इसी तरह लहरों का निज़ाम है, जो ख़तरे का अलार्म बजाया जाता है, इफ़्ज़ मातकद्दुम की सूरत है, ये सारी बातें यहाँ से पता चलती हैं। दूसरी बात कि अल्लाह ताला इनके दिलों में ये बात डालता है, चींटी का ये कहना कि बेखबरी में हमें रौंद ना डाले, इससे ये चींटी का एतकाद साबित होता है कि वो अंबिया अलैहिस्सलाम का मासूम होना और सहाबा किराम का महफूज होना ये उस चींटी का भी अकीदा था, और इस बात की खबर थी कि जानबूझकर ऐसा नहीं करेंगे, बेखबरी में ऐसा कर देंगे। नबी जो है वो किसी पे जुल्म नहीं करते, जुल्म नहीं करते, और जिनकी उन्होंने तरबियत की वो भी जानबूझकर किसी पर जुल्म नहीं करते। तो ये उस चींटी के जो अल्फाज थे, अब वो 3 मील के फासले से उसने ये बात की थी। तो अब ये चींटियों का निज़ाम आप देखें, इससे ये बात भी पता चलती है कि ये आपस में मोहब्बत भी करती हैं, इनमें आपस में रहमत का जज्बा है, आपस में कलाम करती हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला की रहमत के 100 हिस्सों में से एक हिस्सा जो है वो कायनात में तकसीम किया गया, जिसकी वजह से माएँ अपनी औलाद से और सारे जानवर और अशरातुल अर्द का जिक्र वहाँ किया कि अशरातुल अर्द जो हैं ये भी आपस में मोहब्बत करते हैं उस एक हिस्से की वजह से, और 99 हिस्से उसकी रहमत के कल मैदान हशर में तकसीम किए जाएंगे। जी डॉक्टर साहब, आपकी तरफ आ जाता, ये जो मसलन शेर है, भेड़िया है, अब भेड़िया तो बड़ा खौफनाक है, लोगों को नुकसान पहुँचाते हैं, सांप है तो सांप को तो मारने का इजाज़त है कि सांप को आप मार सकते हैं? हाँ जी, मुझे जानदारों को आप अपने मसाकन से दूर रखें, लेकिन इनमें भी तो हिकमतें होंगी ना? हिकमतें तो जैसे मैंने पहले अर्ज किया ना जी, अब सांप जो है उसके भी तो जहर से काम होगा, या सांप किसी ऐसी चीज को खाता होगा जो इंसानों के लिए नुकसानदेह है, नुकसानदेह है, और ओवरऑल जो इकोसिस्टम है उसका रोल है वो बड़ा मुबरन है। मसलन अब जो दरिंदा है, जैसे शेर का आपने जिक्र किया, तो शेर अमूमन या भेड़िया अमूमन उसी जानवर को पकड़ सकता है जो ज़रा बीमार, लागर, ज़रा कमज़ोर हो।
تو قدرت کی فیاضیوں سے یہ بھی ہے کہ ان کی پاپولیشن کو ہیلدی رکھنے کے لیے ان میں سے وہی نکلتا ہے عام طور پہ جو اس کے قابو چڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو لہٰذا انسان جس طرح مزید مطالعہ کرتا ہے. بتائیے یہ جو چوہے ہوتے ہیں یہ باہر ڈیزرٹ میں دیکھا ہے جگہ جگہ انہوں نے سوراخ بنائے ہوتے ہیں یہ زمین کو تباہ کر دیتے ہیں, یہ ان کا کیا حکمت ہے اس میں؟ اس میں حکمت تو تباہ بھی کرتے ہیں لیکن یہ ہے کہ ان کے فوائد بھی ہیں. وہ کیا ہے وہ ذرا دیکھیں نا. اب جو چوہا ہے ٹھیک ہے وہ زمین کے جو نیوٹرینٹس ہیں ان کو مکس کر رہا ہے, اس میں ٹنل بنا رہا ہے, پانی زیادہ آ سکتا ہے, سمو سکتا ہے بارش کا. ٹھیک ہے نا. اور پھر یہ کسی اور جاندار کی خوراک ہے, وہ کسی اور بڑے جاندار کی خوراک ہے. ہمیں تو بنی بنائی سجی سجائی چیز مل جاتی ہے نا کہ یہ ہمارے پاس یہ فلاں اینیمل آ گیا, فلاں کا گوشت آ گیا. اس کے پیچھے جو سلسلہ ہے اس کو کہاں کہاں سے خوراک مل رہی ہے وہ نیچر نے کیا ہوا, انسان تو نہیں کر سکتا. چین ہے, پوری فوڈ چین ہے. اور اسی تنوع اور ڈائیورسٹی سے ہمیں پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ نیچرل انوائرمنٹ میں گلہری ہے, یہ درختوں کو کاٹتی ہے, اوپر چڑھتی ہے, یہ وہ. اس کا بھی ذرا اس میں بھی ظاہر ہے کہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ زندہ پودوں کے تو بیج ایسے ہیں کہ جب تک وہ جانوروں کے نظام سے ہو کے نکلے نا تو وہ دوبارہ ان سے پودے نہیں بنتے. یہ پروسیس ہے, یہ پروسیس ہے. مشینیں اللہ نے لگائی ہیں. آج کل سیڈ پرائمنگ ایک لفظ یوز ہوتا ہے کہ جو زمیندار ہیں وہ بیج لے کر اس میں کیمیکل ڈالتے ہیں تاکہ بیج کے اوپر کا جو خول ہے وہ ذرا نرم ہو جائے اور ان کے کمپنے نکلنے کی شرح زیادہ ہو. تو یہ قدرت کے کارخانے میں پہلے سے یہ کارخانے موجود ہیں. اور جو ایک چونٹی مثال کے طور پر, چونٹی تو بہت بڑا جاندار ہے, ہم جب اس سے نیچے والے جراثیموں کو پڑھتے ہیں وہ جتنا کام کرتی ہے کہ اس نے گوشت کھا کے اس کے جو اجزاء ہیں مائنیوسائٹ الگ کر لیے ایک ملی میٹر کے اندر, اگر انسان فیکٹری لگائے تو وہ کئی میلوں تک اس کے وہ پائپ بنیں گے. اچھا. تو یہ جو لائف میں یا حیاتیات میں اللہ کا نظام ہے, ویسے تو سارا مادہ اللہ نے بنایا ہے لیکن جو فطرت کی زیادہ نشانیاں مبرہ ہیں فطرت کی وہ زیادہ تر جانداروں میں آپ کو نظر آئیں گی. البتہ جاندار مر کر زمین میں ہی جاتے ہیں, پتھر بھی بنتے ہیں, پتھروں سے ہی واپس خوراک بھی آتی ہے, یہ ایک سائیکل ہے چل رہا ہے. اس سائیکل کو چلانے کے لیے جاندار ہی پیوٹل رول ادا کرتے ہیں, ڈرائیور وہ ہیں. سمندروں کے اندر گہرائی میں نے دیکھی ہے بعض فلمیں کہ اس کے اندر وہ بن رہے ہیں گھر کو, بنا رہے ہیں اتنا محفوظ گھر کہ سمندر ہے اس کے پانی کی کتنی طاقت ہے اور اس کے نیچے جا کے اور اس میں گرم پانی ہے, اس میں ٹھنڈے پانی ہیں, اس میں کیا سمندر سے جب پانی گرم پانی کا میں ذکر کیا, ایسی جگہ ہیں جہاں پہ درجہ حرارت 300-350 ڈگری سینٹی گریڈ 100 پہ ہمارا ابل رہا ہے. ابل رہا ہے, ابل نہیں رہا, ابل اس لیے اوپر پانی کا اتنا وزن ہے. اچھا. ہمارا پانی اس لیے ابل جاتا ہے اوپر ہوا ہے نا جی, ہوا ہے تو پانی ابل جاتا ہے 100 پر, اس کے اوپر اگر ہم دباؤ ڈال دیں تو وہ اس کا درجہ حرارت بڑھے گا لیکن ابل نہیں سکے گا. وہ پانی ابلتا نہیں ہے لیکن اس کا درجہ حرارت 300 سے زائد ریکارڈ کیا گیا ہے. وہاں بھی زندہ جراثیم موجود ہیں اور زندگی کے آثار ہیں. اللہ. ٹھیک ہے. پھر ایسی زندگی ہے جن کو ہوا چاہیے ہی نہیں, ہوا چلے تو وہ ہوا لگے مر جاتے ہیں وہ جاندار. اچھا. جراثیم ایسے بھی ہیں بغیر ہوا کے, بغیر ہوا کے زندہ ہیں, اتنے ٹمپریچر پہ زندہ ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ تو اللہ کا نظام ہے, جس جس طرح ایکسپلور ہو رہا ہے انسان فطرت کے کارخانے کھلتا جا رہا ہے اس کے لیے اضافہ تھا چلا جا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جو بندہ سائنسدان ہے وہ جس طرح علامہ مشرقی ملے تھے کسی سائنسدان کو تو انہوں نے سنایا کہ وہ ہے کیا ہے کہ علماء ہی ہیں جو حقیقی طور پر اللہ سے ڈرتے ہیں. انما یخش اللہ من عباده العلماء, انما یخش اللہ من عباده العلماء. تو انہوں نے سنایا تو اس نے کہا ہاں میں جب یہ بادل گرجتے ہیں تو مجھ پہ خوف طاری ہوتا ہے اور اس کی جو وسعتیں ہیں اور جو اس کی پہنائیاں ہیں وہ دیکھ کے
سائنس واقعی, تو سائنسدان تو جلدی پھر ایمان کی طرف نہیں آ جائے گا سر؟ اسی لیے وہ نیوٹن کا ایک بہت مشہور جملہ ہے سائنس میں کہ تھوڑی سائنس آپ کو ملت بنا دے گی لیکن سائنس کا حقیقی علم آپ کو صحیح مومن بنا دے گا, یعنی جتنا آپ اس میں آگے جاتے جائیں. ایک بہت بڑا فلسفر ہے ول ڈیورنٹ, اس نے اپنی آخری کتاب میں ایک بڑا المیہ لکھا ہے, مورخ, جی مورخ بھی ہے, جو ہے یہ اصل میں مورخ ہے. جی ہاں, اس نے کہا ہے کہ فلسفیوں کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ پوری زندگی صفر سے لے کر پہاڑ چڑھتے رہتے ہیں علم کا, اور جب وہ چڑھ کر چوٹی پر پہنچتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مذہبی لوگ پہلے سے ہی صحیفے کھول کر بیٹھے. تو یہ تو ہے, اگر آپ چھوٹی سی چیز پہ, مطلب ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے, ہسٹری آف فلسفی ہے نا, جی ہسٹری آف فلسفی ہے, میں جس کتاب, جو اس کی بڑی کتاب ہے وہ کئی والیوم میں ہے, جی میں نے وہ ساری پڑھی ہے. انگریزی ڈاکٹر صاحب کمال ہے, اگر کسی نے اپنی انگریزی بنانی ہو نا زبردست, ٹھیک ہے. یہ نوجوان نسل کے لیے میں بتا رہا ہوں, آج کل تو کتابوں کا شوق ہی ختم ہو رہا ہے نا, کہ ول ڈیوران پڑھ لیں آپ تو بس پھر آپ کو کسی شے کی ضرورت نہیں. جی ایسی انگریزی, اس کو اور برٹن رسل کو پڑھ لیں, اور یہ جو تھا اپنا وزیر اعظم برطانیہ, کیا نام تھا اس کا, چرچل, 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 اور ان سب سے بڑھ کے جو آپ کو بتاؤں آپ حیران ہوں گے وہ ہے محمد علی جوہر. محمد علی جوہر, چرچل بھی اپنی گردن جھکا دیتا تھا محمد علی جوہر کے کامریڈ کے سامنے. جی جی, تو سر میں یہ بات کر رہا تھا کہ چیونٹی پر بات ہو رہی تھی, چیونٹی شہد کی مکھی پر دنیا میں سب سے زیادہ جانداروں میں کتابیں لکھی گئی ہیں. 1973 میں ایک علیحدہ نوبل پرائزڈ علیحدہ ہے شہد کی مکھی کے لیے جو ریسرچ ہوتی ہے. اچھا, یہ واحد ہے. شہد کی مکھی کے بعد چیونٹی پر سب زیادہ ریسرچ ہے, اور آپ حیران ہوں گے, آپ نے پہلے بات کی, ایک بڑا ہمارا علمی ہے کہ وہ واصف علی واصف کی ایک کوٹ ہے کہ انسان نے جانوروں کی طرح چلنا سیکھ لیا ہے, تیرنا سیکھ لیا ہے, مچھلیوں کی طرح, کیڑوں کی طرح رینگنا سیکھ لیا ہے, اگر نہیں سیکھا کچھ تو انسانوں کی طرح رہنا نہیں سیکھا. قرآن نے کیا کہا جی, حیوان ناطق اس کو کہا ہے؟ قرآن نے انسان کو بہت ویسے وما جانتے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آیا ہے, تو بیان علامہ البیان جو کہا ہے, یہ یعنی بیان کا جو علم ہے یا علامہ بالقلم, یہ انسان کے ساتھ خاص ہے. ٹھیک ہے, باقی جانداروں میں, جانوروں میں ہم بیان نہیں دیکھتے, اتنا تفصیلی بیان نہیں دیکھتے. ٹھیک, اور ایک جانوروں کی جو نسل ہوتی ہے اس کو دیکھ کر اگلی نسل زندگی گزارتی ہے, اتنا سا علم ہوتا ہے. یہ علامہ بالقلم اس سے زیادہ نہیں ہے نا جی ہماری, یعنی جو جانور ہیں وہ جو چھوٹا بچہ اس کا ہوگا وہ اپنے باپ کو ماں کو دیکھ کے اپنی زندگی دیکھ کے اس طرح گزارے گا, اس طرح گزارے گا, اس کی نسل پھر اسے دیکھے گی. بالفرض اگر ایک جانور ہے اس کو کسی دوسرے جانوروں کی اسپیشی میں رکھ دیا جائے تو پھر کیا ہوگا؟ اس کی جو انسٹنکٹ ہیں جسے ہم انسٹنکٹ کہتے ہیں وہ تو وہی رہیں گی نا, بطخ تیری تیری. دیکھیں انسان مثلا, انسان ایک پنجابی کے گھر بچہ پیدا ہوا, اسے یو کے چھوڑا ہے, وہ انگریزی بولے گا پنجابی نہیں بولے گا, لیکن طوطے کا بچہ اگر آپ اٹھا لیں وہاں سے تو کسی الگ رکھیں یا کبو میں رکھیں تو وہ طوطوں کی آواز نکالے گا, وہ کبے کی نہیں نکالے گا. اس میں یہ بیان سیکھنے کی صفت نہیں رکھی گئی. اچھا, ان کے اندر بھی پھر زبانیں ہیں ان کی آپس میں, کمیونیکیشن تو ہے نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سلیمان علیہ السلام اور اہل بیت اطہار کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ جانوروں کی زبانیں بھی جانتے تھے. مطلب اس کو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی واقعات ہیں نا, چڑیوں کی بات سنی آپ نے, فاختہ کی بات سنی, ہرنی کی سنی, اونٹ کی سنی وغیرہ وغیرہ, بھیڑیے کی سنی. بالکل صحیح, کمیونیکیشن ہم کہہ سکتے ہیں نا, کہ ان کی کمیونیکیشن جو ہے ان حضرات کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے, وہ بھی لینگویج بولتے ہیں, مطلب کمیونیکیشن تو کرتے ہیں نا سر. لینگویج تو ایک ہے نا جی صاحب, کسی کی طرف مسکرا کے دیکھنا بھی تو ایک پیغام ہے نا, گھور کے دیکھنا بھی تو ایک پیغام ہے نا. ٹھیک ہے جی, اس طریقے سے کمیونیکیشن کے بہت سارے ذرائع ہیں. ٹھیک, مثلاً جو ابھی جو آپ بتا رہے تھے, ریسرچ ہوئی ہے, بہت ریسرچ ہے, جیسے چونٹی کو بتا رہے تھے, ان میں ایک خاص قسم کا کیمیکل نکلتا ہے جو اپنی نو کے مادہ یا نر کو میلوں سے پہچان لیتا ہے کہ وہاں پر ہے. اچھا, ٹھیک ہے جی, وہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہوتی. ٹھیک ہے, تو کمیونیکیشن کا اتنا سسٹم ہے, ٹھیک ہے نا جی, کہ وہ ہماری وسعت ہے. یہ چیل دیکھیں نا آپ, ہاں جی, پتہ نہیں کہاں ہیں, راوی کے پار ہیں اور آپ گھر کے چھت پہ وہ گوشت پھینکے. یہ تو چیل آپ کہہ رہے ہیں جو مائگریٹری برڈز ہیں, جو پورے دنیا کا سمجھو چکر لگاتے ہیں. ان میں لوگوں نے ریسرچ کی کہ اس دفعہ وہ پرندہ جس درخت پہ بیٹھا تھا اگلے سال اسی درخت پہ بیٹھے گا. اچھا جی, ٹھیک ہے, ان کو ٹیگ کر لیتے ہیں نا جی, نشانی لگا لیتے ہیں, مانیٹر کر لیتے ہیں. تو یہ تو ایک ایسا فیلڈ ہے. فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ تو من تو تیر ہے, من تک تیر ہے جی, وہ پوری کتاب لکھ دی ہے. اچھا, یہ سی مرغ کا کیا ہے جی, ہے واقعی سیپ ایسے ہی ایک ہے جو موتی بنتا ہے؟ نہ نہ نہ, سی مرغ ایک جانور ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جو ادھر ہوتا ہے بڑا عقل مند ہوتا ہے, یہ ادھر ٹھنڈے علاقوں میں تو گرمیوں میں وہ ادھر آ جاتا ہے اور یہاں وہ بیٹھا ہوتا ہے,
اور انڈے دے کے آتا ہے اور توجہ دیتا ہے، جب واپس جاتا ہے تو جا کے انڈے تیار ہوتے ہیں اس کو؟ یہ میں نے پہلے عرض کیا، مائگریٹری برڈز، جب سخت سردی آتی ہے سائبیریا وغیرہ میں، ہمارے ملک سے گزرتے ہیں ان دنوں میں، جو بھی قانون بنانے والے تو بناتے ہیں، آگے نافذ کتنا ہوتا ہے وہ آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہے، تو ان خاص پرندوں کا شکار ان اس خاص سیزن میں منع ہوتا ہے. اچھا، ٹھیک ہے، تک وہ پھر انڈے یہاں ان کے مختلف مساکن ہیں، کہاں کہیں انڈے دے کے جاتے ہیں، تو وہ ان کی انکیوبیشن ہو جاتی ہے. نہیں، صوفیان اس پہ بڑا لکھا ہے کہ وہ انڈے دے کے آتے ہیں، ہاں جی، واپس جاتے ہیں تو انڈے تیار ہوتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ تو وہاں بیٹھے نہیں، تو وہ کہتے ہیں وہ توجہ جو کرتا ہے وہ میری عرض کرتا، اس سے خاص قسم کی فریکوینسی آتی ہے اور وہ ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں اس طرح صوفیا جب توجہ کرتے ہیں دور سے کسی کو بیٹھ، چلے انہوں نے تو ایک مثال دے دی نا جی، اس پہ تو خاموشی ہی بے سکوت بہتر ہے، چونکہ میں تو اتنا میرا وسیع مطالعہ نہیں ہے جتنا آپ کا ہے. نہیں نہیں، ہم نے تو اس پہ بڑا پڑھا ہے، پڑھا ہے. انڈے کا یہ ہے کہ انڈے پہ اگر مرغی نہ بھی بیٹھے یا پرندہ نہ بھی بیٹھے، اس کو ایک انکیوبیشن چاہیے، خاص درجہ حرارت خاص وقت کے لیے چاہیے. وہ اگر مل جائے گا تو بچہ پیدا ہو جائے گا. جیسے مشینوں میں ہم صرف اسے ہیٹ دیتے ہیں نا انکیوبیٹر میں، مرغی تو نہیں ہوتی. لیکن ڈاکٹر صاحب دیکھیں، مرغی انڈا رکھا ہم نے پیدا کر لیا، جی جی، مچھر نہیں ہم پیدا کر سکتے، یہ دانت نہیں بنا سکے ہم آج تک، یہ بال جو اصلی ہے یہ نہیں ہم تو کوئی چیز نہیں پیدا کی. نہیں تو قرآن میں آیا ہے نا کہ پیدا کرنا ہے، پیدا کرنے سے مراد ہے حویدا کرنا، جو مالیکیول لے کر، ابھی تک تو سیل انسان نہیں بنا سکا خود، ایک خلیہ بھی نہیں بنا سکا. نہیں، انڈے سے مرغی بنا لی تو انسان کیوں نہیں بنا سکا؟ سر انڈے میں زندگی ہے نا، پہلے اللہ نے رکھی ہے نا، انڈا زندہ ہوتا ہے نا جی. اچھا، انڈا جو ہے زندہ ہے، اس کے اندر ایک خلیہ ہے، وہ زندہ ہے، اگر ہم اس خلیہ کو ڈیڈ کر دیں پھر اس سے مرغی نہیں نکلے گی نا. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ انڈا بھی مرغی کے وجود سے ماخوذ ہوا ہے نا، انسان نے تو نہیں بنایا، ماخوذ ہوا ہے، تو اس میں ایک خلیہ ہے. ہر تمام جاندار وائرسز کو چھوڑ کر، جتنے بھی جاندار ہیں ہاتھی سمیت، ان کا جو آغاز ہے وہ ایک خلیے سے ہوتا ہے، ایک سیل سے ہوتا ہے، جو جن میں پیرنٹس ہوتے ہیں میل اور فیمیل، ان کے ملاپ سے وہ سیل بنتا ہے، اس سیل کی پھر بڑھوتری ہوتی ہے، ایک سے دو، دو سے چار، یہ عمل جاری رہتا ہے، اور پھر اتنے ہو جاتے ہیں کہ کاؤنٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو انڈے کے اندر وہ خلیہ موجود ہوتا ہے جو وہ اپنی مرغی ہی کے جسم سے لے کر آتا ہے، اور باقی جو اوپر اس کی سفیدی اور زردی، یہ اس کی خوراک ہے. کیونکہ اس نے، ہمارے ہاں میمل میں تو یہ ہے نا کہ بچہ جب رحم مدر میں ہے تو خون کے ذریعے سے خوراک پہنچائی جا رہی ہے اور اس کی بڑھوتری کا انتظام کیا گیا ہے. انڈا تو اپنی ماں سے الگ ہو جاتا ہے نا، الگ ہو کے ایک چیمبر پڑا ہے، اس میں خوراک ڈپازٹ کی گئی ہے. جو ہم ناشتے میں انڈا کھاتے ہیں، یہ کہتے ہیں اس میں پروٹین ہے، آپ کھائیں، کیونکہ وہ خوراک ہی خوراک ہے، ایک اس میں اندر خلیہ ہے، سیل ہے. وہ سیل اگر وہ فرٹیلائزڈ ہے تو وہ سیل اسی خوراک کو استعمال کر کے ایک سے دو بنتا ہے، پھر دو سے چار بنتے ہیں، پھر ان کے ہزار ترتیب پاتے ہیں، پھر قدرت کا ایک نظام ہے. بہت شکریہ آپ تینوں مہمانوں کا. ناظرین اکرام، کتاب و شفا سے نسخے کا وقت ہو گیا جی. بلڈ پریشر کا علاج ہے، اگر کوئی شخص بلڈ پریشر کے مرض میں مبتلا ہو تو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 134 روزانہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 101 بار پڑھ کر دم کریں، انشاءاللہ اس مرض سے شفا مل جائے گی. اول و آخر درود پاک ضرور پڑھیں. سید علی مرتضیٰ شیر خدا ارشاد فرماتے ہیں، اپنے گھروں کو مکڑی کے جالوں سے محفوظ رکھو، کیونکہ مکڑی کا جالہ فقر اور محتاجی کا باعث بنتا ہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب وسیدنا حسن وسیدنا حسین وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.